अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 27 रजब आने वाली है। आज 25 रजब है। परसों को 19 फरवरी में इतवार के दिन 27 रजब है। अब इसके मुतालिक बहुत से लोग मालूम करते हैं कि 27 रजब में कैसे इबादत करनी चाहिए, 27 रजब की नमाज कैसे पढ़ी जाती है। 27 रजब के दिन जो 6 रकात नफल पढ़े जाते हैं उन नफलों को सुबह में पढ़ें या फिर शाम में पढ़ें। आखिर इन 6 रकातों की क्या फजीलत है, 27 रजब के रोजे की नियत कैसे की जाएगी, 27 रजब के रोजे की क्या फजीलत है। कुछ लोग हजारी रोजा रखते हैं। इस दिन बहुत सारी गलत फहमियां हमारे माशरे में फैली हुई हैं और ये समझा जाता है कि अगर कोई 27 रजब का रोजा रख ले तो उसे 1000 रोजों का सवाब मिलता है। तो 27 रजब के रोजे की क्या फजीलत है, इस दिन नमाज पढ़ने की क्या हकीकत है, आज इस मसले को मैं आप लोगों के सामने क्लियर करने जा रहा हूँ। इसलिए इस क्लिप को आखिर तक बहुत ध्यान से देखिएगा। देखिए, पहली बात तो हम ये समझें कि 27 रजब के दिन कोई भी खास इबादत, कोई खास रोजा जिसे हजारी रोजा कहा जाता है, इसी तरह से कोई खास नफल नमाज पढ़ना जैसे 6 रकात नफल अक्सर लोग पढ़ने के बारे में बतलाते हैं, इसकी कोई भी हकीकत इस्लाम के अंदर नहीं है। क्योंकि कोई भी दिन कोई खास इबादत हमें करनी है, ये हमें कौन बतलाता है। जाहिर सी बात है, दीन की हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बात को हमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया हुआ है। जैसे तहज्जुद की नमाज पढ़ने की फजीलत है, इशराक, चाश्त, अवाबीन, इन नमाजों के पढ़ने की फजीलत है। इन तमाम नमाजों के पढ़ने के बारे में हमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। सुन्नत से साबित जितने भी रोजे हैं, जैसे चांद की हर 13, 14 और 15 तारीख के 3 रोजे रखना सुन्नत है, ये हमें हमारे आका ने बतलाया है। शव्वाल के महीने में 6 रोजे रखना सुन्नत है, इसको भी हमारे आका ने हमें बतला दिया है। तो सुन्नत से साबित जितनी भी चीजें हैं, सुन्नत का मतलब ये है कि इस काम को हमारे आका ने किया है, हमारे सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने किया है और करने का हुक्म भी दिया है। इसी तरह बुजुर्गान दीन ने इस काम को किया है। किसी भी दिन किसी रोजे की फजीलत ज्यादा है, फला दिन फला खास नमाज पढ़ी जाएगी, ये सब हमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बतलाने वाले हैं। जैसे शब कद्र में इबादत करने का सवाब ज्यादा है, तहज्जुद की नमाज पढ़ने का सवाब बहुत ज्यादा है, ये सब कुछ अल्लाह के नबी ने हमें बतला दिया है। लेकिन 27 रजब की कोई खास नमाज हो, इस दिन कोई खास रोजा हो, हजारी रोजा जिसे रखने से 1000 रोजों के बराबर सवाब मिले, ऐसा हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान नहीं फरमाया। अपनी जिंदगी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न तो 27 रजब की कोई खास नमाज पढ़ी है, ना ही 27 रजब का कोई खास रोजा रखा है कि जिसे रखने से 1000 रोजों का सवाब मिले। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक के अंदर कई मरतबा रजब का महीना आया, लेकिन अल्लाह के नबी ने ना तो कभी रजब के महीने में खुद 6 रकात नफल पढ़ी और ना ही अल्लाह के नबी के सहाबा ने कभी 6 रकात नफल पढ़े और ना ही आपने कभी इस दिन का रोजा रखा। तो फिर इस दिन की न तो कोई खास नमाज है कि जिसको पढ़ने के बाद आपके सारे बिगड़े हुए काम बन जाएंगे, और ना ही इस दिन का कोई खास रोजा है कि जिसको रखने का सवाब 1000 रोजों के बराबर हो। बल्कि 27 रजब की नमाज की फजीलत और 27 रजब के रोजे की फजीलत के बारे में जो अहादीस या बातें लोगों ने बयान कर रखी हैं, वो सब मन गढ़ंत और झूठी बातें हैं, सिर्फ अफवाहें हैं। लोगों को भटकाने के लिए उनको लॉन्च किया गया है। 27 रजब की किसी खास नमाज की फजीलत और 27 रजब के हजारी रोजे की फजीलत हदीस में बिल्कुल भी नहीं आई, क्योंकि शरीयत के बारे में हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बतलाने वाले हैं। लेकिन अल्लाह के नबी ने हमें रजब के दिन रोजे रखने की, इसी तरह रजब के दिन 6 रकात नफल पढ़ने की कोई भी फजीलत बयान नहीं फरमाई।
اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے عقیدے کا درست ہونا بے حد ضروری ہے۔ اگر ہمارا عقیدہ ٹھیک ہے تو پھر ہمیں عبادتوں کا ثواب ملے گا، اور اگر ہمارا عقیدہ ٹھیک نہیں تو پھر ہم عبادت کر رہے ہوں گے لیکن ہماری یہی عبادتیں ہمیں جنت میں لے جانی جہنم میں لے جائیں گی۔ جو چیز جس لیول پر شریعت نے رکھی ہے اسی لیول پر اسے ہمیں رکھنا ہے، اور جو عقیدہ ہمیں شریعت نے بتلایا ہے وہی عقیدہ بھی ہمیں اس چیز کے بارے میں رکھنا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی مثال سے میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ دیکھیے، عصر سے پہلے 4 رکعت سنت غیر موقدہ ہوتی ہیں، یہ ہمیں ہمارے نبی نے بتلا دیا، اور عصر کے اندر 4 رکعت فرض ہوتے ہیں، یہ بھی ہمارے نبی نے ہمیں پہلے ہی بتلا دیا ہے۔ اب اگر کوئی عصر کی سنتوں کو فرض سمجھنے لگے یا سنتوں کو فرضوں کے برابر درجہ دینے لگے تو ظاہر ہے یہ بالکل غلط ہے۔ اسی طرح سے کوئی نفل نماز کو سنت سمجھنے لگے یا پھر کوئی نفل نماز کا ثواب فرض نماز کے برابر سمجھنے لگے تو اس کو کہتے ہیں عقیدے کا بگاڑ، اس کو کہتے ہیں عقیدے کا خراب ہونا، عقیدے کا کمزور ہونا، جس کی اجازت اسلام نہیں دیتا۔ کوئی نفل عبادت ہے، آپ اس کو نفل سمجھ کر کرو گے تو تب تو اس عبادت کا آپ کو ثواب ملے گا۔ سنت کو آپ سنت سمجھ کر کرو گے تبھی آپ کو اس پر ثواب ملے گا، لیکن اگر آپ نفل کو فرض سمجھ بیٹھو گے، سنت کو فرض کا درجہ دو گے، کسی دن کی فضیلت اپنی طرف سے بڑھا دو گے تو پھر یہ عبادت جنت میں لے جانے کے بجائے جہنم میں آپ کو لے جائے گی، آپ کی پکڑ کا ذریعہ بن جائے گی کل قیامت کے دن۔ جیسے 27 رجب کا روزہ آپ رکھیں کہ اس دن روزہ رکھنے کا ثواب 1000 روزوں کے برابر ملے گا، تو ایک عبادت جو نفل تھی اس کو آپ نفل سے بڑھ کر سمجھنے لگے، حالانکہ اللہ کے نبی نے 27 رجب کے روزے کے بارے میں اس طرح کی کوئی بھی فضیلت بیان نہیں فرمائی، تو اس سے آپ کو بجائے ثواب کے اور گناہ ملے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں کچھ لوگوں نے 27 رجب کا روزہ رکھا۔ جب آپ رضی اللہ عنہ کو معلوم ہوا کہ انہوں نے 27 رجب کا روزہ اس لیے رکھا ہے کہ اس دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام معراج پر تشریف لے گئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا مبارک سفر نصیب ہوا تھا، تو آپ رضی اللہ عنہ نے ان لوگوں کو بلوایا اور قصداً ان کا روزہ توڑوایا تاکہ بعد میں آنے والے لوگ کہیں اس بات کو دلیل بنا کر روزہ نہ رکھنے لگے۔ حالانکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہم سب میں اسی طرح اپنی خلافت کے دور میں ان روزہ رکھنے والوں سے زیادہ شریعت کو جاننے والے تھے، سب سے زیادہ آپ رضی اللہ عنہ شریعت کو فالو کرنے والے تھے، لیکن انہیں اس بات کا خطرہ تھا کہ اگر آج میں نے ان لوگوں کا روزہ نہیں توڑوایا تو پھر بعد میں آنے والے جو لوگ ہوں گے وہ اس دن روزہ رکھنے کی بہت زیادہ پابندی کرنے لگیں گے اور اسلام میں ایک نئی چیز پیدا ہو جائے گی، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دین کے اندر ہر نئی چیز پیدا کرنا یہ گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم کی طرف لے جانے والی ہے۔ تو 27 رجب کے دن کا کوئی بھی ایسا خاص روزہ یا کوئی بھی خاص نفل نماز نہیں ہے کہ جس کے پڑھنے کو اللہ کے نبی نے ہمیں بتلایا ہو۔ ہاں، اتنی گنجائش ضرور ہے کہ آپ جس طرح اور دنوں میں نفل روزے رکھتے ہیں اسی طرح آپ نارمل نفل روزہ 27 رجب کے دن بھی رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح جیسے آپ نفل نمازیں روزانہ پڑھتے ہیں اسی طریقے سے آپ 27 رجب کے دن بھی نفل نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ کے دل میں یہ نیت ہرگز نہ ہو کہ اس روزے کو رکھنے سے مجھے 1000 روزوں کا ثواب ملے گا۔ اسی طرح آپ اس دن نفل نماز بھی پڑھ سکتے ہیں جس طرح آپ عام دنوں میں نفل نماز پڑھتے ہیں۔ تو 27 رجب کے دن کا کوئی بھی ایسا خاص روزہ یا کوئی بھی خاص نفل نماز نہیں ہے کہ جس کے پڑھنے کو اللہ کے نبی نے ہمیں بتلایا ہو۔ ہاں، اتنی گنجائش ضرور ہے کہ آپ جس طرح اور دنوں میں نفل روزے رکھتے ہیں اسی طرح آپ نارمل نفل روزہ 27 رجب کے دن بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ کے دل میں ہرگز یہ نیت نہ ہو کہ اس روزے کو رکھنے سے مجھے 1000 روزوں کا ثواب ملے گا۔ اسی طرح آپ اس دن میں نفل نماز بھی پڑھ سکتے ہیں جس طرح آپ عام دنوں میں نفل نماز پڑھتے ہیں، لیکن آپ کے دل میں ہرگز یہ نیت نہ ہو کہ میں 27 رجب کے 6 رکعت نفل پڑھ رہا ہوں، بلکہ آپ
نارمل نفل پڑھیے جس طریقے سے آپ عام دنوں میں نفل پڑھتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ 27 رجب کے روزے کا، اسی طرح 27 رجب کے 6 نفلوں کا یہ مسئلہ آپ کی سمجھ میں اچھی طرح سے آ گیا ہوگا۔ تو خود بھی عمل کیجئے گا اور دوسرے لوگوں سے بھی اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کیجئے گا۔ دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔